کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ، اس نیت سے کل قیامت والے خطرناک دین میں، اور خطرناک اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج سردیوں کے موسم میں دین 12-13 گھنٹے کا، گرمیوں کے موسم میں دین 17-18 گھنٹے کا، میرے رب کا قرآن کہتا ہے کل قیامت کا دین ہوگا ایک دن 50,000 سال کے برابر ہوگا۔ قرآن میں 50,000 سن، سارے لوگ ہمی کے آنگن میں پسینے میں شرابور ہوں گے، نہ دولت کام آئے گی، نہ وزارت کام آئے گی، نہ حکومت کام آئے گی، نہ اولاد کام آئے گی، اگر کام آئے گی تو صرف تیرے اور تمہارے آقا کی شفاعت کام آئے گی۔ علماء کرام نے لکھا ہے کل قیامت کا دن ہوگا ایک آدمی کا نام اعمال ٹٹولا جائے گا، وہ حیران ہوگا نیکیوں والے پلڑے میں ایک بھی نیکی نہیں، بدیوں والا پلڑا بالکل لبالب بھرا ہوا ہے۔ فرشتے موجود ہیں، انبیاء موجود ہیں، پیغمبر موجود ہیں، انبیاء کی امتیں موجود ہیں، اولاد ماں باپ سے بھاگیں گی، ماں باپ اولاد سے بھاگیں گے، بیوی خاوند کی نہیں، خاوند بیوی کا نہیں۔ ایسے ہم ہمی والے دور میں ایک آدمی کا نام اعمال ٹٹولا جائے گا، نیکی والا پلڑا بالکل خالی، پتیوں والا پلڑا بھرا ہوا ہے۔ وہ سوچے گا کہ اب تک تو قبر میں عذاب بھگتا تھا، تھوڑی کچھ توقع تھی کوئی نیکی نکل آئیں گی جو میرے لیے ذریعے نجات کریں گی، یہاں کیا دیکھتا ہوں نیکی والا رجسٹر بالکل پلڑا بھاری ہے، موت آئے گی نہیں۔ تم ملا یم تو فیحا ملا یا کیا، وہ روئے گا، پچھتائے گا۔ علماء کرام نے لکھا ہے ایک حسین جمیل خوبصورت چہرے والے اپنی سواری پر سوار ہو کر آئیں گے اور فرمائیں گے کیوں پریشان ہے، کیوں حیران ہے، کیوں بے چین ہے۔ وہ کہیں گا میرا رجسٹر کھل چکا، میری فائل کھل چکی، میری آخرت تمام برباد ہو گئی۔ نیکیوں والے پلڑے میں ایک بھی نیکی نہیں، بدیوں والا پلڑے پلڑا فرش بل بدیوں والا پلڑا لبالا بھرا ہوا ہے۔ وہ حسین رجسٹر بدیوں کے انبار لگا ہوا ہے پر ایک چھوٹا سا کاغذ کا ٹکڑا بھرا، اس کی کیا حیثیت؟ چلو خیر رکھ دیتا ہوں، جو ہی نیکی کے پلڑے میں وہ کاغذ کا چھوٹا سا ٹکڑا رکھے گا نیکی والا پلڑا جھک جائے گا، بدیوں والا رجسٹر ہوا میں اڑے گا۔ وہ عرض کرے گا میرے ماں باپ آپ پہ قربان ہو، آپ کون ہیں؟ وہ حسین اور جمیل خوبصورت چہرے والے عرض کریں گے تم نے مجھے پہچانا نہیں، میں تیرا نبی محمد ہوں، تو میرا امتی ہے۔ ایک مرتبہ اخلاص کے ساتھ، محبت کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ تو نے میری ذات پہ درود پڑھا تھا، وہ درود اللہ نے مجھ تک پہنچایا تھا، میں نے سنبھال کے رکھا تھا، آج میں نے تجھے واپس کر لیا۔ سارے حضرات اخلاص کے ساتھ ایک دفعہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حلیۃ الرب پیش کریں۔ اللہم